أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق صلی اللہ علیہ وسلم. ہماری اس بابرکت محفل کا آغاز انشاءاللہ قصیدہ بزگاہ شریف سے، تلاوت قرآن مجید سے تو ہو چکا، اب انشاءاللہ قصیدہ بزگاہ شریف کے چند اشعار پڑھے جائیں گے. بڑا مبارک قصیدہ ہے، انشاءاللہ مل کر پڑھیں گے تو اس کی برکت نصیب ہوں گی. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمہ بدوام من تذاكر جيران بذي سلام ما زجت دم عن جرام عقلة بذنبي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولانا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي جمعا طلبنا منك مغفرة، يا ربي جمعا
چن طالبنا منك مغفرة وحسنا خاتمة يا مبديا نعمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان بالكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبياتها قد أتت ستين مع مية فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر لقارئها على حبيبك خير الخلق كلهم جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهل صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم ان شاء الله ایک اور خوبصورت کلام جس میں مدینہ منورہ حاضری کی بڑی پیاری خیال ہے اس کلام کی برکت سے ہم سب کو مدینہ منورہ کی حاضری نصیب آمین آمین سوچتا ہوں میں وہ گھڑی کیا جب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں جب گھڑی ہوگی جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی بات کیا ہے بات سبا اتنی کیوں معطل ہے بات کیا ہے بات سبا اتنی کیوں معطل ہے سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی آرزو ہے سینے گھر بنے مدینے میں ہو کرم جو بندے پر بندہ پروری ہوگی ہو کرم جو بندے پر بندہ پروری ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی کیا جب گھڑی ہوگی جب درِ نبی پر ہم سب
کی حاضری ہو. صلو علی الحبیب صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بنت حاجی عبد الحبیب رکن شورا قبلہ کی شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں الحمدللہ یہ محفل بھی سجائی گئی ہے, دعوت بھی سجائی گئی ہے. اللہ تعالی ان ملنے والے جوڑوں میں محبت پیدا فرمائے, ہر شر ہر پریشانی سے اللہ پاک ان کو ان میں ملنے والے خاندانوں کو محفوظ فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو جو چاہے ابھی میں میرے دل کے دلے کہ خدا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تاج در حرم او نگاہ کرم او کرم, تاج در حرم نگاہ کرم تاج در حرم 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 تاج در حرم Hey.
کشو کشو آؤ
چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلے شکر شکر چھٹتے ہیں حسنے مقصد کے ہٹتے ہیں مدینے چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینے چلے مدینے چلے آؤ مدینے چلے سجلیوں میں عجب ہے فضا مدینے میں نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے خواب میں حیات نہ خوفے قضا مدینے میں نماز عشق کریں گے ادا پینے چلے اٹھ گئی جتنے خالی سب جام بھر جائیں گے تاج دارے حرم حرم سورم جیسا کہ آپ اسنائی بھائی الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ زبد ہمارے الحاج امین قادری عطائی پاشا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کر رہے تھے اللہ کرے جلدی کرم انشاءاللہ اور ہمیں جلدی مکہ پاک مدینہ پاک کی اللہ حاضری نصیب کرے ہمارے الحاج عبد الحبیب عطار مشورہ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ بنت عبد الحبیب عطاری ماشاءاللہ ان کی شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں پھر متعقد ہے دعا بھی کرتے ہیں اللہ عز و جل ماہ مبارک کر سکتے شادی خانہ آبادی فانی فرمائے آپ سننے والے خاندان میں برکت فرمائے حضرت کی طرف سے کلام بتایا گیا ہے آئیے اسے شامل کرنے سے قبل نیت کریں انشاءاللہ اللہ کی رضا کے لیے انشاءاللہ کلام پڑھیں گے سنیں اس کی برکتیں ہمیں نصیب ہوگی مل کر جتنے بھائی موجود جو دیکھ رہے ہیں جو سن رہے ہیں درود پاک میں شامل ہو باآواز بلند بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سرکار کا مدینہ
وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کلام اعلی حضرت امام سنت کا لکھا ہوا ہے, اس سے قبل دو تین شعر مفتی اعظم ہند کا لکھا ہوا بڑا پیارا کلام, آئیے شامل کرتے ہیں. اللہ کے ذکر کی برکت سے اللہ دلوں میں جو زنگ ہے اللہ اسے دور کر دے, کرم ہو جائے انشاءاللہ. اللہ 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 نثار علی اجاگر صاحب لکھتے ہیں, کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ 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 اللہ, کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ, کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ, اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 اللہ, سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان, سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان, سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان, سنا اللہ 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 اللہ, جب نظر کے عالم میں ہو مولا اجاگر, جب نظر کے عالم میں ہو مولا گدا گر, جب نظر کے عالم میں ہو مولا سنا گر, جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر, جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ گدا گر, پھر دے سبا ہو ذکر تیرا اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ یا اللہ اللہ ہو اللہ اللہ
اللہ اللہ اللہ جل سنت الشاہ امام احمد رضا خان علی رحمۃ الرحمن کا بڑا پیارا کلام جس کی فرمائش کی گئی، آئیے مل کر شامل کرتے ہیں، اللہ اس کلام کی برکت سے دنیا آخرت میں ہمارے بیڑے پار کرے۔ قبولیت کی نیت سے درود پاک صلی علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لم یاتی نذیر فی نظر سونا شد پیدا بنا راج کو تاج توڑے سے جنگ راج کو تاج توڑے سے چڑی
عرش کا مورا تل مل تھل سب سوک دی مورا تل مل تھل سب سوک دی سب سوک دیا سب سوک دی سب سوک دیا سب سوک دی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی فضیلت سنانے جا رہا ہوں. اسلامی بھائی اسلامی بہنیں توجہ کے ساتھ سنیں اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھی پڑھیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پڑھ کر آراستہ کرو, تمہارا درود پڑھنا قیامت کے روز تمہارے لیے نور ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. ماشاءاللہ شادی خانہ آبادی کا سلسلہ ہے اور اللہ پاک دونوں خاندانوں میں محبت پیار اتفاق الفت عطا بھی کرے اور اس میں برکت بھی دے اور زوال نعمت سے بھی اللہ بچا کر رکھے. میرے ماموزاد بھائی حاجی اشفاق کولانی, ان کے بیٹے حاجی اویس کولانی اور ماشاءاللہ میرے رکن شورا اور ہمارے بہت ہی پیارے حاجی عبدالحبیب بھائی کی شہزادی ہیں, ان کا نکاح ہوا ہے جمعہ اتوار کو فیضان مدینہ میں. تو اللہ کرے کہ یہ خوشیوں سے یہ گھر صدا آباد رہے, اللہ پاک دونوں خاندانوں کو نظر بد سے بچائے. دعا کرتے رہیں, جب ہم کسی کے لیے دعا کرتے تو اللہ پاک کی رحمت بڑی ہے کہ ہو سکتا ہے یہ دعا ہمارے حق میں بھی قبول ہو جائے. دو دوستوں میں بڑا گہرا تعلق تھا, تو جب دوستوں میں گہرا, کوئی بھی دو چیزیں آپس میں بڑی محبت کے ساتھ رہتی ہیں نا,
تو وہاں پر کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ فتنہ فساد برپا ہونے کی کوشش ہوتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کلو ذی نعمت محسود, ہر ذی نعمت حسد کیا جاتا ہے. اب ان دونوں میں بڑی زبردست باؤنڈنگ تھی. ایک نے کہا کہ میں ان دونوں میں لڑائی کرواؤں گا, تم دیکھ لینا. کہا یہ دونوں نہیں لڑتے, کہا دیکھنا نا میں لڑا کے دکھاتا ہوں. تو ٹھیک ہے کوشش کر لے. تو وہ ایک دوست کے پاس گئے اور جا کر اتنے دوست کو کہا کہ یار جو تمہارا جو فلاں دوست ہے جسے تمہاری بڑی اچھی دوستی ہے, معاملہ یہ ہے کہ یہ جو آپ کا دوست ہے یہ آپ کے بارے میں کہتا ہے کہ یار اس کو آتا جاتا کیا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اس کی کوئی اوقات نہیں ہے. میں اسے زیادہ سمجھداروں میں سے زیادہ دنیا جانتا ہوں. یہ وہ آپ کے بارے میں ایسا کہہ رہا تھا. تو وہ سن کر تھوڑی دیر چپ رہا اور کہنے لگا کہ یار وہ صحیح تو کہہ رہا ہے, وہ صحیح تو کہہ رہا ہے, واقعی میں مجھے اتنا آتا جاتا نہیں ہے جتنا اس کو آتا جاتا ہے. وہ بہت اچھا آدمی ہے, میرے تو اتنے بچے, میرا کوئی بچہ بھی اس کے بچے کے برابر نہیں, تو میں اس کے برابر کیوں ہو جاؤں گا. یہ کہہ کر اس نے بات ختم کر دی, مگر اس کو چین نہ آیا, وہ بھی دوسرے کے پاس گیا اور اس کو بھی اس سے یہی کہا کہ یار وہ جو تیرا جو دوست ہے نا وہ تیرے بارے میں یہ بولتا ہے کہ یار اس کو آتا جاتا کیا ہے, اس کا جو نام ہے میری وجہ سے, اس کا جو کام ہے میری وجہ سے. وہ بھی دیکھ سن کر تھوڑی دیر چپ ہو گیا اور کہنے لگا کہ بات تو اسے ہی کر رہا تھا, میرے کو آتا جاتا کیا ہے, واقعی اس کی وجہ سے کاروبار بھی اس کی وجہ سے چل رہا ہے, سب کچھ اس کی وجہ سے چل رہا ہے اور بڑا سمجھدار اور بڑا سلجھا ہوا آدمی ہے. دونوں طرف سے وہ ناکام ہو گیا اور آخر اس نے کہا کہ میں ان دونوں کو لڑوانے میں کامیاب نہ ہو سکا. اس کو کہتے ہیں یہ جو بیچ کا گول پلے کر رہا تھا ادھر جا رہا تھا, اس کو کہتے ہیں چگل خور. اچھا چگل خور جو ہے نا یہ ایک طبیعت سے مجبور ہے, اس کا کام یہ ہے کہ وہ یہاں کی وہاں اور وہاں کی یہاں لے کر جاتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا یہاں میرا موضوع اس لیے چگل خور نہیں ہے, یا میرا موضوع وہ دو دوست ہیں جنہوں نے آپس میں لڑائی نہیں کی. یہ جو پین ہے نا پین, یہ نرم دیوار میں داخل ہوتی ہے, اس کو ہمارے ساتھ پوپلی, بالکل نرم سی دیوار ہوتی ہے, ڈالو تو وہ بورڈ ہوتا ہے, بورڈ میں ڈالو تو داخل ہو جاتی ہے. اگر آپ کی اعتماد کی دیوار کمزور ہے, آپ کی محبت کی دیوار کمزور ہے, آپ کے تعلق کی دیوار کمزور ہے, تو کوئی آ کر وہاں پر کسی بھی طرح کی نفرت کی پین داخل کرنے کی کوشش کرے گا اور وہ داخل ہو جائے گی. ہونا یہ چاہیے کہ یہ چیزیں داخل نہ ہو سکیں. ہمارا کردار یہ ہونا چاہیے کہ اگر اس طرح کی کوئی بات ہم سے آ کر کہتا ہے کرتا ہے, اس طرح کا کوئی بھی ٹاپک سامنے آتا ہے, تو آپ اس کو مطلب کہ اس کو واپس کر دیں. اگر آپ نے اس کو اپنا کوئی جملہ دے دیا تو وہ جا کر اس جملے کو دوبارہ وہاں کوٹ کرے گا. ہاں تو یہ کمزور لوگوں کی عادت ہوتی ہے, جو با ہمت لوگ ہوتے ہیں, ہوش مند ہوتے ہیں, جس کو آپ واقعی کہ یار عقل مند لوگ کی علامت میں سے یہ ایک علامت ہے کہ وہ ہر ایک بات پر کان دھرتے نہیں ہیں. اس کو ہمارے ایک جملہ ہے کچے کان کا ہونا, یہ اس میں بھی لکھا ہے جنتی زیور میں بھی یہ لکھا کچے کان کا ہونا. کچا کان اس کو کہتے ہیں کہ جو ہر سنے سنے بات پہ یقین کر لیتا ہے. اچھا یوں بول رہا تھا, ارے یار. تو جب بھی آپ دو کے بیچ میں کسی تیسرے کو داخل کریں گے, وہ تیسرا خدا نہ خواستہ ہوا فتنہ باز, تو وہ آپس میں لڑائی جھگڑے پیدا کروانے کی ہمیشہ کوشش کرتا ہے. خاندان اور رشتوں کو اگر مضبوط کرنا ہے تو آپ کو اس چگل خور کو لازمی پہچاننا ہے کہ یہ آئے گا اور یہ کہیں کی بات آپ سے کرے گا. اچھا آپ کہیں گے یار میں کو پہچانوں کیسے, وہ آپ سے جو بات کر رہا ہے نا اس بات کے اندر ہی اسمیل ہے. ایسا ہماری ناک بند ہے, ہمیں بھی اچھا لگتا ہے کوئی آ کر ہم سے ہماری ہمدردی کی بات کرے, وہ کسی کی برائی بیان کرے تو ہم بھی شروع ہو جاتے ہیں. اچھا ایسا ہے, نہیں یار ایسا بولا میرے بارے میں, میں بتاتا ہوں وہ کیسا. آپ اپنے اس کی چار فائلیں کھولیں گے, تو یہ فائل کھولنا جو ہے نا یہ سمجھے کہ یہ اس کو یہ اس کی روح کی غذا ہے. چوکل خور کی روح کی غذا یہی ہے کہ آپ اس کو بھی کسی چیز کی برائی کی بات بتا دو تو وہ جا کر آگے یہ باتیں بیان کر دے گا. مزاج کی مضبوطی بہت ضروری ہے.
ایک شخص کو غصہ نہیں آتا تھا, آتا ہی نہیں تھا اس کو غصہ, یعنی وہ بڑا ہولڈ کرتا تھا. غصہ نہ آنے سے مراد ہوتی ہے آدمی اس کا ہولڈنگ پاور بہت زبردست ہوتا ہے, وہ ہولڈ کر لیتا ہے کہ وہ غصہ اپنا ڈکلیئر نہیں کرتا. تو اس پر بھی کسی نے چیلنج کیا کہ میں اس کو غصہ دلاؤں گا. اچھا یہ تھا, وہ اس کی والد کا انتقال ہو چکا تھا, نوجوان تھا. تو اس کو دوست نے کہا تو غصہ نہیں دلا سکتا, غصہ آتا ہی نہیں ہے اس کو, تو غصہ کہاں سے دلائے گا یہ. بولا میں کہتا ہوں نہ دلاؤں تو کہنا, لگی شرط. وہ گیا, وہ جا کر کہنے لگا کہ یار آپ کی جوانی میں ہی آپ کے ابو کا انتقال ہو گیا, اور بڑا مطلب کہ معاملہ ہے, اور پھر دیکھیں نا امی جان اور یہ سارا, امی جان کی عمر بھی ہوگی 60-65 سال کی تو ہوگی, وغیرہ وغیرہ کر کے بڑی ہمدردی والی گفتگو کی. وہ کہا کہ اگر آپ کو ایک بات بیان کروں گا, کیا میں آپ کی ماں سے شادی کرنا چاہتا ہوں. اب اس کو تھا کہ میں اپنی ماں کی شادی کی بات کروں گا, اٹھ کے میں کو تھپڑ پر مارے گا, چل کھڑا ہو جا بدتمیز, میری ماں سے شادی کرنے کے لیے آیا ہے. اس نے کہا کہ یار آپ کی ہمدردی تو بڑی بھلی ہے, اور یقیناً ماں بھی میری, اب میرے والد صاحب تو چلے گئے, آپ کی عمر 15-20-25 سال کی آپ کی عمر ہے, میری ماں کی عمر 60-65 سال ہے, کہا کہ بری عورت ہے شادی کر کے تم اپنی جوانی برباد کرو گے, یار چھوڑ دو, آپ کسی جوان لڑکی کو تلاش کرو, اسے شادی کرو, یہ بری عورت شادی نہیں کرنی چاہیے. اچھا ہاں, اور اس کو جا کر کہہ دینا کہ میں نے کوشش کی مگر اس کو غصہ نہیں آیا. اس کو کہتے ہیں طبیعت, اس کو کیا کہتے ہیں طبیعت. ایک بزرگ کا واقعہ بھی ہے, کسی نے آ کر ان کو, ان کے والد صاحب نہیں تھے, نام مجھے یاد ہے میں احتیاط نہیں لے رہا ہوں, تو جا کر کسی نے ایسے ہی جا کر باقاعدہ دستک دی اور کہا کہ مجھے آپ کی امی سے شادی کرنی ہے. وہ گھر میں گئے کہ امی جان ایک آدمی آیا کہہ رہا آپ نے شادی کرنی ہے. امی نے کہا بیٹا منع کر تو مجھے شادی نہیں کرنی ہے. وہ گیٹ پہ جا کے کہنے لگے امی نے منع کیا شادی نہیں کرنی, وہ بھی چلے گئے. شادی کا پیغام تھا نا اس کا حق تھا, شادی کا پیغام دے کر گیا, وہ ماں کا حق تھا, ماں کو ہاں یا نہ بولا ماں کا حق تھا, جا کر اسے پیغام دے دیا ماں شادی کے لیے تیار نہیں ہے, بات ختم ہو گئی. جھگڑے کیسے ختم کیے جائیں, غصے پر کیسے قابو پایا جائے, طبیعت میں کتنا برداشت پیدا ہونا چاہیے, یہ ہے ضروری. اور یہ تب پتہ چلتا ہے جب آپ کے مزاج کے برتن کو چوٹ لگتی ہے. جب آپ کے مزاج کے برتن پر کوئی خلاف مزاج بات ہوتی ہے نا, تو آپ کا مزاج کا برتن ٹوٹتا ہے. جیسے ہی مزاج کا برتن ٹوٹے گا اس کے اندر جو ہے نا وہ نکلے گا. یہ جو نکلتا ہے مزاج اندر کا, جیسے کسی نے آپ کی مخالفت کی, آپ کے خلاف بات کی, آپ کی طبیعت کو اور آپ کے مزاج کو ٹھیس پہنچایا, ہمارے اندر اگر اچھی چیز ہے تو اچھی نکلے گی, کوئی بات نہیں یار, اللہ پاک اس کو معاف فرمائے. جیسے ایک بزرگ کو پتہ چلا فلاں نے غیبت کی ہے, تو حضرت نے اس کو تحفہ بھجوایا اور کہا کہ وہ مجھے پتہ چلا آپ نے میری غیبت کی ہے, تو آپ نے میری غیبت کی گویا کہ آپ نے اپنی نیکیاں میرے نامہ عامہ میں داخل کی, اب چونکہ میں تو اور تو کچھ نہیں کر سکا, میں نے یہ تحفہ دیا ہے قبول فرمانے کے, آپ کا آپ نے جو مجھے دیا یہ اس تحفے سے زیادہ بڑھ کر ہے. تو یہ ہمارے بزرگوں کی سوچ تھی. گھر چلانا ہو, معاشرے میں چلنا ہو, کاروبار چلانا ہو, سوسائٹی میں رہنا ہو, ہمیں برداشت پیدا کرنا پڑے گا, ہمیں کچے کان کا نہیں رہنا. کوئی بھی آ کر کان میں پھونک مار کر چلا جائے ہم مانیں گے یار اس نے بات صحیح کی ہے, وہ بات صحیح ہو یہ ضروری نہیں ہے. اچھا جو بات پتہ چلے اس کی تصدیق کرنا بھی ضروری نہیں ہے. ایرریلیونٹ گفتگو کتنی ہو رہی ہوتی ہے سوشل میڈیا پر, اگنور کریں, نظر انداز کریں. سڑک پر جا رہے ہیں کوئی ایسی غیر متوقع چیز ہو جائے نظر انداز کر گیا, کوئی آپ کو کراس کر کے نکل گیا, اب شیشے چڑے ہوئے گاڑی کا ایسی چل رہا ہے اسٹیئرنگ ہاتھ میں اور اس کو جے تبا تب بولے چلے جا رہا ہے, وہ بھائی وہ سن ہی نہیں رہا, وہ تو چلا گیا, بول کس کو رہے ہو. ساتھ اگر کوئی بیوی بچے بیٹھے ہو تو بولے ابو کیا ہوگا بیوی ہائے ہو گئے, کوئی کس, اچھا یہ کس کو سنا رہا ہے, اچھا یہ بدتمیز لوگ ان کو تمیز نہیں ہے, یہ سارا بول بول کے نکل گیا, اگلا سلسلہ پھول توڑ کے نکل گیا, اتنا غصہ تھا اس کو. تو یہ سب کے سب اندر کا, یہ یاد رکھیے گا, جب چوٹ لگتی ہے, دھکا لگتا ہے, دل ٹوٹتا ہے, مزاج ٹوٹتا ہے, اندر کا نکلتا ہے. بندے کی پہچان تبھی ہوتی ہے جب اس کو چوٹ لگتی ہے, پھر وہ نکالتا اندر میں کیا ضبط ہے, غصہ ہے, نفرت ہے کہ دعا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسی کیسی تکلیف میں پہنچائے گئے,
کسی نے آ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر مبارک کو کھینچا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک پر نشان پڑ گئے. جب نبی پاک نے اسے مڑ کر دیکھا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھ کر مسکرا رہے تھے. یہ آقا کی شان ہے صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تو ہمارے اندر کا تب نکل, ابھی میں آپ سے محبت سے بات کر رہا ہوں تو آپ کو کیا پڑی ہے مجھ سے پاگل, مطلب مجھ سے مجھے ڈانٹو گے. تم مجھ سے محبت سے بات کرو, تمہیں جرات کیسے ہوئی مجھ سے پیار سے بات کرنے کی؟ پیار سے بھی کوئی بات کرتا ہے؟ کبھی کسی کو دیکھا ایسا کرتے ہوئے؟ جب آپ سے کوئی پیار برا کرے تو تم اس سے ساتھ اچھا کرو. اس کو کہتے ہیں حسن سلوک. جو ہمارے ہیں ہم بولتے ہیں یار اس نے کون سا میرے ساتھ بھلا کیا, میں اس کے ساتھ بھلا کروں. بھائی اگر یہ بھلا کرتا ہو آپ بھی بھلا کرتے تو کون سا کمال کیا؟ کمال شخصیت کا یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی برا کرے تو آپ اس کے ساتھ بھلا کرے. جنت کی بشارت ہے, جو تجھے محروم کرے اسے عطا کر, جو تجھ سے توڑے اسے جوڑ, جو تجھ پہ ظلم کرے اسے معاف کر دے. اس پہ جنت کی بشارت ہے. اگر میرے یہ چند میں نے جو چند باتیں بیان کی ہیں, اگر یہ باتیں آپ اور میں, ابھی تو شادی بیاہ کھانا پینا دعوت مہمان وغیرہ سب ہے, تھوڑا تھوڑا یہ ہو سکتا ہے کہ کل کو آپ سنیں بھی, اس کو یاد کیجیے گا. اللہ پاک نے چاہ تو آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے گی, آپ کے بلڈ پریشر ہوئے تو ختم ہو جائیں گے, آپ کی انزائٹی بھی تو ختم ہو جائے گی, آپ کو اور ڈپریشن کے مرض ہو تو ختم ہو جائیں گے, اور آپ خوشی کے ساتھ زندگی گزاریں گے کیونکہ آپ کو معاف کرنا آ گیا, آپ کو اگنور کرنا آ گیا, آپ کو درگزر کرنا آ گیا, آپ کا بی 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 بھی ختم ہو جائے گا. یہ بہت ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں اگر ہم نے شریعت کے خوبصورت اصولوں پر عمل کیا. زندگی خوشگوار, معاشرہ خوشگوار, طبیعت خوشگوار, اللہ پاک نے چاہا تو جنت کی طرف چل پڑیں گے. آخر میں پھر دعا کرتے ہیں اللہ پاک دونوں خاندانوں میں خوب برکتیں اور اتفاق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. شیخ طریقت امیر سنت کا لکھا ہوا بڑا پیارا, جب شیخ طریقت امیر سنت کی بیٹی کا نکاح ہوا اس موقع پر انہوں نے دعاؤں سے نوازا. میں حاجی عبدالحبیب بھائی کی طرف سے یہ پیش کر رہا ہوں, بڑا پیارا نصیحت و بھرا سہرا سماعت کیجیے. صلوا علی والہ, صلوا علی والہ, سہرا سجا سہرا سجا سہرا سجا سہرا سجا, خوشیاں دکھا خوشیاں دکھا, سہرا سجا سہرا سجا, فضل رب پاک سے بیٹی میری دلہن بنی, پھول خوشیوں کے کھلے چادر حیا کی ہے تنی, مولا خوشیاں آباد, مدنی بیٹی کا
سفر تو میں فتح
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم رب العالمين پاک پروردگار اس مبارک محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما یہاں کیے جانے والے نیک اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا رب العالمین اپنی رحمت کے شایع نشان اس پر ثواب عطا فرما پروردگار عالم اس کا ثواب نبی محترم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں اپنی جناب سے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس کا بہترین ثواب عطا فرما حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے حضرت سیدنا آدم علی نبینا و علیہ السلام سے لے کر تا قیامت جتنے مسلمین مسلمات آئے ہیں آئیں گے تمام کی ارواح کو بالخصوص نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کریمین طیبین رضی اللہ تعالیٰ عنہما خلفائے راشدین بالخصوص حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام اہل بیت اطہار تمام ازواج مطہرات تمام شہداء کرام تمام اولیاء کاملین رحمہم اللہ اجمعین بالخصوص حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور تمام مشائخ کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش کرتے ہیں تمام کو اس کا بہترین ثواب عطا فرما یا رب العالمین بالخصوص ہمارے جو عزیز و اقریبا اس دنیا میں سے رخصت ہو چکے والدین میں سے رخصت ہو چکے ان تمام کی روحوں کو اور بالخصوص عبدالبھی بھائی کے والدین کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں رب کریم تمام کو اس کا بہترین ثواب عطا فرما یا رب العالمین پاک پروردگار اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمارے والدین کی ہمارے سارے خاندان کی بلا حساب و کتاب بخشش و مغفرت فرما عقائد و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما یا رب العالمین پاک پروردگار نکاح کی مبارک محفل اس کے خوشی میں یا رب یہ دعوت کا انعقاد کیا گیا اور اس میں تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کیا گیا یا رب العالمین تیرے پیاروں کا ذکر کیا گیا اس تمام کے صدقے میں یا رب العالمین اس نکاح کو بابرکت بنا یا اللہ تبارک و تعالی زوجین کی آنے والی زندگی خوشیوں والی زندگی بنا آنے والی زندگی کے اندر برکت عطا فرما راحت عطا فرما رحمت عطا فرما خیر اور عافیت عطا فرما آنے والی مصیبتیں پریشانیاں تنگیاں دور فرما ناگانی آفت سے انہیں محفوظ فرما زوال نعمت سے محفوظ فرما حاسدوں کے حسد سے ظالموں کے ظلم سے بد نظروں کی بد نظری سے انہیں محفوظ فرما ان کے گھرانے کو سلامتی نصیب فرما ان کے گھروں کے اندر برکتیں رحمتیں نازل فرما یا رب ان کو امن و سکون سلامتی عطا فرما دل کا چین اور اطمینان عطا فرما بار بار حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ ان کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما ان کے والدین کا سایہ ان کے سروں پر تا دیر قائم فرما یا رب العالمین پاک پروردگار یہ دعائیں ہمارے حق میں بھی قبول فرما رب العالمین ہمیں مسلک اعلی حضرت پر ہمیشہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرما ہمارے عقیدے کی ہمارے نظریے کی ہمارے ایمان کی ہمارے خیالات کی حفاظت فرما یا رب ہمیشہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رہنے کی سعادت نصیب فرما امیر اہل سنت کو آپ کے خاندان بھر کو رب کریم خیر اور عافیت عطا فرما عافیت والی طویل زندگیاں میرے سنت کو عطا فرما ان کی بیماریاں ان کی پریشانیاں دور فرما دعوت اسلامی کو دن دگنی رات چگنی ترقی اور عروج نصیب فرما یا رب العالمین بد نظروں سے حاسدوں سے ظالموں سے رب کریم ہمیں محفوظ فرما جو دعائیں مانگ سکے رب کریم ہمارے حق میں بہتر ہے محض اپنے فضل و کرم سے عطا فرما جو نہ مانگ سکے رب کریم ہمارے حق میں بہتر ہے تو سب جانتا ہے
اپنے فضل و کرم سے عطا فرما. یا رب العالمین یہاں جو موجود ہیں دلوں میں جو جو نیک تمنا لیے ہیں سب پر رحمت کی نظر فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. مصطفیٰ جانِ رحمت لاکھوں سلام شمعِ بزر پہ ہدایت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزر پہ ہدایت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ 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 غوثِ اعظم امام متقی اور پھر جس ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. شمعِ بزم میں ہدایت پہ لاکھوں سلام.